अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराब बरकत से मुखातिब है तमाम तारीफ़ें नबी आखिर ज़मां पर जो वजह तख्लीक़ कायनात है, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। नाज़रीन, बलूचिस्तान के अंदर डायनामिक्स बदल गए हैं। ये पहली दफ़ा हुआ है, अनप्रेसिडेंटेड है, कि जहाँ पर एक लोअर मिडिल क्लास खातून एक बिल्कुल मुतवसत घराने से ताल्लुक़ रखने वाली एक मुज़ाहिमत की संबल निशानी डॉक्टर महरंग बलोच के लिए बलोच सरदार मिल रहे हैं। वो सरदार आपस में सर जोड़ रहे हैं और वो ट्राइब्स हो, कबीले, बुख्ती कबीला हो या मैंगल हो, ये आपस में कम्युनिकेशन कर रहे हैं, अल्टीमेटम दे रहे हैं, डेडलाइंस दे रहे हैं और एक बड़े मार्च का ऐलान कर दिया। बल्कि अख्तर मैंगल साहब ने तो ये कहा कि मैं मर भी जाऊं अब पीछे नहीं हटूंगा। तो बलूचिस्तान के अंदर सूरत हाल खराब हो गई है और फिर साथ बीबीसी को एक इंटरव्यू दिया अख्तर मैंगल साहब ने, वो भी आपके सामने रखते हैं। साथ साथ नाज़रीन, जो सड़क है उसे गर्म कर दिया है और ये अलीमा खान साहबा ने किया है, इमरान खान साहब की बहन ने। एक तो ये अपने आप में एक मजमून पूरा बनता है कि ये बहन भाई क्या खाकर बड़े हुए हैं, यानी बहादुरी, दिलेरी और गैरतमंदी इनके ऊपर आकर खत्म हो जाती है। खान हो या इमरान खान की बहनें हो, इमरान खान का भांजा हो, ये गैर मामूली तौर पर बहादुर है, ये गैर मामूली तौर पर दिलेर है, ये एक लम्हे के लिए पीछे नहीं हटते। अलीमा खान साहबा, नूरीन खान साहबा, मैंने खुद इन्हें देखा, इनके इंटरव्यूज किए हैं, एक लम्हे के लिए भी इनकी आंख नहीं झुकती। यानी 1% भी इंसान के चेहरे पर डर खौफ कभी ना कभी आ जाता है, लेकिन यानी हराम है अगर डर और खौफ की भी जरूरत हो। मेरे ख्याल में डर और खौफ भी इनसे डरता होगा, वो भी इनसे भागता होगा, इनके नेड़े तेड़े नहीं आता होगा। बहादुरी, दिलेरी, एक स्टैंड लेना, पोजीशन लेना, ये इनके ऊपर खत्म है। अलीमा खान साहबा ने ऐलान कर दिया, उन्होंने बिल्कुल वाजे क्लियर कट ऐलान कर दिया और ये लिटमस टेस्ट भी है तहरीक इंसाफ की उस क़यादत के लिए जो बाहर है। मैं अंडरस्टैंड करता हूं कि इनके लिए बड़े मुश्किल टाइम गुजारा है इन्होंने, बहुत सारों की बच्चियां मारी गई, बच्चे मारे गए, डिप्रेशन में चले गए, उनकी बेगमात के साथ जुल्म हुआ है, खुद उनके साथ जुल्म हुआ, किसी के बाल काटे गए, किसी का बाजू तोड़ दिया गया, किसी को डेथ सेल के अंदर रखा गया। एक बड़े मुश्किल टाइम से ये लोग गुजरे हैं। उसके बाद जाकर इनका बाज़ाहिर कम से कम जो तासुर मिल रहा है कि इन्होंने सरेंडर किया है, जिस तरह इंडियन फिल्मों के अंदर सरेंडर करते हैं, मेरे ख्याल में उससे जल्दी इन्होंने जाकर सरेंडर किया। बट स्टिल इन्हें कुछ ना कुछ बेनिफिट ऑफ डाउट इसलिए भी दें, बड़ा मुश्किल टाइम इन्होंने गुजारा, वाकईतन एक ओखा टाइम है जो कि इन्होंने गुजारा है। अपने प्लादे नुकसान कर दिए, अपनी प्रॉपर्टीज नुकसान, अपनी जमीनें, कारोबार, घर, बच्चों की तालीम, सब कुछ इन्होंने नुकसान किया। अब मुराद सईद साहब, इन्होंने भी एक बहुत बड़ा ऐलान कर दिया। और मुराद सईद, ये जाती तौर पर मैं समझता हूं, मुझे बड़ा दुख भी है, एक इंतहाई काबिल पढ़ा लिखा जवान, यानी ये मुराद सईद का ताल्लुक डजंट मीन कि सिर्फ पीटीआई से है या किसी पॉलिटिकल पार्टी से या खान से है, किसी भी पार्टी से ऐसे जवान, इनकी हौसला अफजाई करनी चाहिए, इन्हें एकोमोडेट करना चाहिए, इन्हें सामने लाना चाहिए। एक पढ़ा लिखा जज्बाती जवान ये चाहिए था इस मुल्क को। और मुराद सईद, अब उसे जान का खतरा है, यानी वो सिर्फ पॉलिटिशियन है, उसने चूज किया कि मैंने अपनी जिंदगी में सियासत करनी है, अपने लोगों के लिए, अपने मुल्क के लिए। यानी 3 चीजों के ऊपर कोई भी बंदा मुराद सईद की गारंटी ले सकता है। यह बंदा पाकिस्तान के लिए अपनी जान कुर्बान कर सकता है, या अपने लोगों के लिए, किसी पॉलिटिकल कॉज के लिए या सोशल कॉज के लिए जान दे सकता है। और खान के ऊपर तो यह जान कई दफा, यानी ऐसे लम्हात पर यह सामने खड़ा रहा है कि जहां पर बाकायदा इमरान खान ये कहता है कि मेरी जान लेने का जो प्लान है मौजूद था, वहां पर जो गाड़ी में सबसे आगे खड़ा था, गाड़ी के छत पर खड़ा था, वो मुराद सईद था। तो मुराद सईद ने भी एक ऐलान किया, वो भी आपके सामने रखते हैं। लेकिन सबसे पहले अलीमा खान साहब, अलीमा खान ने ट्वीट किया है, अलीमा खानम, दे डिड नॉट लेट एनी पॉलिटिकल पीपल मीट इमरान खान इन अडियाला जेल टुडे, कि खान के साथ किसी भी सियासी बंदे को नहीं मिलने दिया जाता। अब नहीं मिलने देने का मतलब यह है कि खान की जो कम्युनिकेशन है, जो खान हिदायत जारी कर रहा है, वो बाहर ना निकले। वी लास्ट मेट आवर ब्रदर ऑन मार्च 2025, आवर नेक्स्ट मीटिंग इज स्केड्यूल्ड फॉर ट्यूसडे अप्रैल 8, 2025। आखिरी बार हम अपने शेर भाई से 20 मार्च 2025 को मिले थे, लेकिन हमारी खान के साथ जो अगली मुलाकात है वो 8 अप्रैल को है 2025 को, विच विल बी 3 वीक्स फ्रॉम आवर लास्ट मीटिंग। 3 हफ्तों बाद ये मुलाकात होनी है। इंशाअल्लाह आवर फैमिली विल रीच अडियाला एट 2 PM। हम 2 बजे, जो कि स्केड्यूल टाइम है, जो कि डेजिग्नेटेड टाइम है, 2 बजे हम अडियाला जेल पहुंचेंगे। If we are not allowed to meet Imran Khan, we plan to sit outside Adiala jail until we are allowed। उन्होंने कहा कि अगर हमें खान से ना मिलने दिया गया तो हम अडियाला जेल के बाहर से नहीं जाएंगे, चाहे आंधी हो, तूफान हो, गर्मी हो, धूप हो, बादल हो, दिन और रात हो, हमने अडियाला जेल के बाहर ही जाकर बैठना है। ये उन्होंने ऐलान, उन्होंने कहा हम डरना देंगे। और फिर जो नौजवान पॉलिटिकल क्लास है जो इमर्ज हो रही है, तैयबा राजा हूं, आयशा भुट्टा साहिबा हूं, सनम जावेद हूं, ये और फिर जो बाकी जो और हैं, जनाब आलिया हमजा साहब हूं, जिनका पंजाब के अंदर बड़ा रोल रहा है, वो तमाम तर क़यादत ये कह रही है, खासतौर पर जो नौजवान क़यादत है, उनका सवाल ही पता नहीं होता हम वहां से उठें, हम वहां पर मौजूद रहेंगे, धरना देंगे और ये धरना फिर चलेगा और फिर ये लंबा चलेगा। अब ये बात समझें कि पाकिस्तान के अंदर एक लंबे अरसे से ये पाकिस्तानी अवाम आवाज दे रही है कि इमरान खान के लिए अगर कोई मूवमेंट चला सकता है, या तो वो अचकजाई साहब चलाएं तो चले, सेंस बनता है। लेकिन ये जो मौजूदा तहरीक इंसाफ की क़यादत है, जो जीत कर पार्लियामान के अंदर पहुंची है, इनके अंदर दमखम नहीं है। ये मेरी तरह है, चिट्टे कपड़े पहन लिए, काली वेस्ट कोट पहन ली, बड़के मार ली, एनके लगा ली, एनकू का शौक रखते हैं माशाल्लाह से, अच्छा तैयार होते हैं, दाढ़ियां शाड़ियां शेव करके, मेरी तरह है माशाल्लाह।
اس کے لیے بننا چاہیے جو دلیر ہو, جس کے اندر دم ہو, جس کے اندر کنڈا ہو, وہ موومنٹ چلا سکتا ہے عمران خان کے لیے. اور وہ علیمہ خان صاحب ہے, عمران خان صاحب کی بہن. ایک لمبے ٹائم سے پاکستان کے سوشل میڈیا پر عوام یہ ڈیمانڈ کرتی رہی ہے کہ علیمہ خان صاحبہ کو اپنے بھائی کے لیے موومنٹ چلانی چاہیے اور اپنے بھائی کے لیے کھڑے ہونا چاہیے. اور علیمہ خان صاحبہ ایک ان کے کہنے پر پورا پاکستان باہر نکل آئے گا, چونکہ لوگوں کو پتا ہے اگر یہ کہہ دیں گی تو پھر یہ پیچھے ہٹنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور پھر دلیر ہیں, بہادر ہیں, پھر سٹینڈ لینے کی ان کی پوزیشن ہے, پھر لوگ ان کی بات پر یقین کرتے ہیں, ٹرسٹ کرتے ہیں. لہذا شاید یہ ٹرننگ پوائنٹ بھی ہو علیمہ خان اپنے آپ کو, علیمہ خان صاحبہ کا ایک رول عمران خان صاحب کی نہ صرف رہائی کے لیے بلکہ آنے والے ٹائم میں بھی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز کے اندر بھی یہ فلی خود کو انڈلج کر دیں, اور جو کہ ہونا بھی چاہیے, ہر شخص کا یہ رائٹ بھی ہے. ناظرین, مراد سعید کا جو ٹویٹ ہے, اگین یہ بہت ساری چیزیں واضح کر رہا ہے, اور مراد سعید نے ایک دفعہ پھر اعلان کر دیا کہ وہ خود باقاعدہ سے اب چیزوں کو خود دیکھیں گے. بانی اور چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان نے عید کے بعد تحریک کے اگلے مرحلے کا اعلان کیا تھا. یہ مراد صاحب نے ٹویٹ کیا ہے, اس نے کوئی لگی لپٹی بات نہیں کی. اس نے کہا خان نے اعلان کیا تھا کہ عید کے بعد ایک موومنٹ ہوگی. اب موجودہ قیادت میں کسی کے منہ سے آپ نے, یہ عید شوز کے اندر جا کر بیٹھے ہیں تیار ہو کر خوشبو لگا کر, کسی کے منہ سے آپ نے تحریک کا نام نہیں سنا ہوگا. لیکن مراد سے یہ کہہ رہا ہے کہ خان نے عید سے پہلے اعلان کیا تھا کہ تحریک چلے گی. پختونخوا کے وہ جوان جو ایک سال بنی گالا اور زمان پارک کیمپ میں رہے, اب یہ خاص قسم کی جو ٹیم ہے تحریک انصاف کی, اسے مخاطب کر رہے ہیں جوانوں کو جو زمان پارک میں بھی رہے اور جو بنی گالا میں بھی رہے. وہ اور ہر اہم ایکٹیویٹی کے موقع پر تمام تجبر و فسطائیت کا مقابلہ کرتے رہے, قافلوں کے لیے راستہ کلیئر کرتے رہے. انشاءاللہ 6 اپریل کو ان جان نثار عمران خان کنونشن کا انعقاد کیا جائے گا. اب یہ جان نثار عمران خان جو کنونشن ہے اور جو خان کے جان نثار ہیں, یہ نوجوانوں کی ایک بہت بڑی ٹولی ہے, ایک بہت بڑا گروہ ہے, یہ ایک بہت بڑی تعداد ہے جو پاکستان بھر سے جوانوں کی. اور یہ نوجوان ہیں, یہ پڑھے لکھے جوان ہیں, سمجھدار جوان ہیں, دلیر ہیں, غیرت مند ہیں, اور یہ کھڑے ہو سکتے ہیں. ان کا کنونشن مراد سعید صاحب نے بلا لیا. 11 اپریل کو سبات اپنے حلقے کے گرینڈ جرگے سے 2 نکاتی ایجنڈے, عمران خان, بشرا بی بی سمیت قیادت اور کارکنوں کی رہائی اور امن کی بحالی پر تفصیلی بات کروں گا. اب یہ جو بات کروں گا کا مطلب یہ ہے کہ مراد سعید یا تو ویڈیو پیغام کے ذریعے کرے گا یا آڈیو کے ذریعے, یعنی مراد سعید افیکٹولی سبات سے, اپنی جگہ سے, اپنے گڑھ سے, جہاں پر وہ چیخیں مارتا رہا, وہ جہاں پر وہ چلاتا رہا کہ جناب دہشت گرد واپس آ رہے ہیں, ہوش کے ناخن لیں, جناب حالات خراب ہو رہے ہیں, پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے اس کی وجہ سے حالات خراب ہو رہے ہیں. اس وقت جو مراد سعید بات کر رہا تھا, آج سب اس پر یقین کرتے ہیں. اس نے کہا کہ جناب میں خود وہاں پر بات چیت کروں گا. تحریک انصاف کے ہر احتجاج میں شامل نوجوان اور قافلے لانے والوں کو بھی تیاری کا کہہ رہا ہوں. جیسے ہی جامع پلان سامنے آئے گا آپ کو عمل درآمد ہوتا ہوا دکھائی دے گا. کراچی اور سندھ کے نوجوانوں کو پارٹی سے مشاورت کے بعد 1 ہفتے میں پلان دینے کی ہدایت کی تھی. کل ان کا تفصیلی لائحہ عمل بھی موصول ہو جائے گا. بلوچستان کے تمام ساتھی پرامن احتجاج کرنے والے بلوچ عوام کے ساتھ کھڑے ہیں اور ان کا احتجاجی مارچ کا استقبال کرنے کی ہدایت جاری کرتا ہوں. یعنی کوئٹہ میں اختر مینگل کے مارچ کا جو اختر مینگل پہنچے گا, کہہ رہے مراد سعید کہہ رہے ہیں, ان کا استقبال کریں. پی ٹی آئی قیادت بھی بلوچستان مارچ میں شریک ہوئی, جس میں لطیف کھوسا صاحب ہوں, سلمان اکرم راجہ صاحب ہوں, تحریک انصاف آلریڈی جناب صاحبزادہ حامد اللہ صاحب, یہ سب وہاں پر آلریڈی پہنچے. عمران خان کے نظریے اور ہدایت کے مطابق قیادت اور کارکن انشاءاللہ ہر مظلوم کا ساتھ کھڑے ہوں گے. پنجاب جس طرح سے 23 مارچ کو نکلا تھا, اس سے واضح ہے کہ پنجاب کے کارکن تیار ہیں, اور خواتین جس طرح متحرک ہو کر ان کو لیڈ کر رہی ہیں, ان کا یہ کردار مثالی اور قابل فخر ہے. نارتھ پنجاب کے نوجوانوں کو فلیش پروٹیسٹ کا سلسلہ جاری رکھتے ہوئے تحریک کے اگلے مرحلے کی تیاری پر فوکس رکھنے کو کہا ہے. نارتھ پنجاب کے نوجوانوں کے ساتھ تفصیلی, یعنی یہ پورا مراد صحیح نے ایک لائحہ عمل دے دیا جو ایک لیڈر کے طور پر ایک لیڈر دے سکتا ہے. تو مراد صحیح نے اعلان کر دیا کہ نام 1 2 3 یہ 3-4 چیزیں ہیں, اور پورے پاکستان کو اس نے انگیج کر دیا ہے, اور یہ ذمہ داری مراد صحیح نے دے لی ہے عمران خان کی رہائی کے حوالے سے. اور دوسری طرف علیمہ خان صاحبہ جو ہے وہ جناب یہ اڈیالہ جیل کے بعد دھرنا دے رہے ہیں. اب ناظرین ہوا یہ ہے کہ ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کے حوالے سے ایک تو اختر مینگل صاحب موجود ہیں, لیکن دوسری طرف جو ڈاکٹر مہرنگ بلوچ کی رہائی کے لیے الٹیمیٹم دیا تھا یہ نوابزادہ گورام بھکٹی صاحب ہیں. یہ بھکٹی ٹرائب کی ایک بڑی عام ترین شخصیت ہے, انہیں گزشتہ رات گرفتار کر دیا گیا ہے. ابھی سے 14-15 گھنٹے پہلے انہیں گرفتار کر لیا گیا ہے, اور انہوں نے آج کا الٹیمیٹم دیا تھا کہ آج دن 12 بجے جمعے کی نماز کے بعد وہ اعلان کریں گے, بڑا اہم ترین اعلان کریں گے. اسی دوران اختر مینگل صاحب نے ایک دفعہ پھر سے ٹویٹ کیا ہے, اور انہوں نے پھر ایک گھنٹی بجائی ہے اور واضح انہوں نے پیغام دیا ہے. اختر مینگل صاحب لکھتے ہیں, میں تمام سیاسی جماعتوں, قبائلی عمائدین, نوجوانوں, بزرگوں, مردوں اور عورتوں سے اپیل کرتا ہوں, اب وقت آ گیا ہے کہ ہم دنیا کو اور ان لوگوں کو جو بیرکوں کے پیچھے چھپے بیٹھے ہیں بتا دیں کہ ہماری مائیں اور بہنوں پر ہاتھ ڈالنے کا انجام کیا ہوتا ہے. ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. اگر ہمیں گرفتار کیا گیا تو ہم پھر سے اٹھیں گے. اگر ہمیں شہید کیا گیا تو ہماری اگلی نسلیں ہماری جگہ لے لیں گے.
کوئی دھمکی، کوئی طاقت، کوئی جبر ہمیں نہیں روک نہیں سکتا. 6 اپریل کو صبح 10 بجے ہم کوئٹہ کی جانب اپنے مارچ کا دوبارہ سے آغاز کر دیں گے. تو بگٹی ٹرائب بھی مل رہا ہے, ان کے لوگ گرفتار ہوئے ہیں. مینگل, اختر مینگل آپ کے جو نیشنل ڈسکورس کا حصہ ہے, آپ کی پارلیمان کا جو بندہ حصہ ہے, وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں ہم آگے بڑھیں گے اور ہم پروٹیسٹ کریں گے, احتجاج کریں گے. آپ جو طاقت لگانا چاہتے لگا لیں, آپ جو زور لگانا چاہتے لگا لیں, ہم پھر بھی کھڑے رہیں گے. دیٹس اگین ویری سیریس جو کہ بلوچستان کے اندر صورتحال ڈیولپ ہو رہی ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.